يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. پڑھے میرے ساتھ. مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا, کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا, زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. پڑھے مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی